إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. دل کے بگاڑ ہی سے بگڑتا ہے آدمی، دل کے بگاڑ ہی سے بگڑتا ہے آدمی، جس نے اسے سنبھال لیا وہ سنبھل گیا. معزز حاضرین، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، اور بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، 27/11/2020 کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع ہے اصلاح قلب، دل کی اصلاح. موضوع بے حد اہم ہے. تمام عبادتوں کا محل اور تمام عبادتوں کا تعلق دل سے ہے. یوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر حدیث نہایت ہی اہم، قیمتی اور مومنین کے لیے آب حیات کی حیثیت رکھتی ہے، مگر کچھ حدیثیں ایسی ہیں جو بہت ہی زیادہ اہمیت کی حامل ہیں. بالخصوص تین حدیثیں جن کے بارے میں علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ اسلام کی تمام تر تعلیمات کا دار و مدار انہی تین حدیثوں کے اوپر ہے. میں چاہتا ہوں کہ سرسری طور پر پہلے وہ تینوں حدیثیں آپ کے سامنے پیش کر دوں. پہلی حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے، حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الحلال بین وان الحرام بین وبینہما مشتبہات لا یعلمہن کثیر من الناس فمن اتقى الشبہات استبرأ لدینہ وعرضہ ومن وقع فی الشبہات وقع فی الحرام كالراعی یرعى حول الحمی یوشک ان یرتع فی الا وان لکل ملک حمی الا وان حمی اللہ محارمہ الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو الا وهی القلب. حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حلال واضح ہے،
حرام واضح ہے اور ان دونوں کے درمیان کچھ چیزیں مشبہات ہیں، شک و شبہ والی چیزیں ہیں۔ فمن اتق الشبہات، جو شخص مشبہات سے بچ گیا، شبہ والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لے گیا، استبرا لدینہ وعرضہ، گویا اس نے اپنا دین و ایمان اور اپنی آبرو بچا لے گیا۔ ومن وقع فی الشبہات، اور جو شبہ والی چیزوں میں پڑ گیا، تو ایسے آدمی کی مثال اس چرواہے کی ہے، کراعی یرعى حول الحمیٰ، جو بادشاہ کی چراگاہ کے کنارے کنارے اپنے جانوروں کو، اپنے مویشیوں کے ریوڑ کو چرا رہا ہے۔ گمان غالب یہ ہے کہ وہ جانور بادشاہ کی چراگاہ میں نہ پڑ جائیں، اس کے کھیت میں داخل ہو کر کے اس کے کھیت کو کہیں خراب نہ کر دیں۔ الا وان حم الله محارمه، تو جان لو کہ اللہ کی چراگاہ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں۔ اللہ کی چراگاہ کیا ہیں؟ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں۔ شراب حرام ہے تو اس کے قریب نہیں جانا ہے، زنا حرام ہے تو اس کے قریب نہیں جانا ہے، غیبت و چغل خوری حرام ہے تو اس کے قریب نہیں جانا ہے، برائی نہیں کرنا ہے اس کے قریب نہیں جانا ہے، برائی حرام ہے اس کے قریب نہیں جانا ہے۔ الا وان حم الله محارمه، اللہ کی چراگاہ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں، تو جتنی حرام کردہ چیزیں ہیں اس کے قریب آدمی کو نہیں جانا ہے، گمان یہ ہے کہ کہیں آدمی اس حرام کام میں نہ پڑ جائے۔ آگے آپ نے فرمایا، الا وان فی الجسد مضغہ، جان لو کہ تمہارے بدن کے اندر، تمہارے جسم کے اندر گوشت کا ایک چھوٹا سا لوتھڑا ہے۔ اذا صلحت صلح الجسد کلو، اگر وہ گوشت کا چھوٹا سا لوتھڑا اگر صحیح سالم ہو گیا، وہ ٹھیک رہے گا، تو پورا بدن انسانی ٹھیک رہے گا۔ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّ، اور اگر وہ گوشت کا ٹکڑا اگر وہ خراب ہو گیا، فاسد ہو گیا، فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّ، تو پورا بدن انسانی فاسد ہو جائے گا، وہ خراب راستے خراب ہو جائے گا، برائیوں کے راستے پہ چل نکلے گا۔ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ، جان لو کہ وہ گوشت کا لوتھڑا وہ قلب ہے، دل ہے۔ یہ پہلی حدیث۔ دوسری حدیث جو صحیح بخاری کے اندر، کتاب الوحی کے اندر موجود ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة ينكحها فہجرتہ الی ما ہاجر الی، رواہ البخاری فی کتاب الوحی۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب الوحی کے اندر لائیں۔ راوی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا؟ انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے۔ آپ کوئی عمل کتنا اچھا ہی کیوں نہ کریں، آپ کی نظر میں کوئی عمل کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، اگر وہ آپ کی نیت صحیح نہیں ہے، تو وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو بہت بہترین عمل کرتے ہیں، مگر وہ دل سے نہیں کرتے، ان کی نیت اچھی نہیں ہوتی، ان کے اندر ریاکاری اور مکاری پائی جاتی ہے۔ لہذا کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے اپنی نیت کی اصلاح ضروری ہے۔ اور فقیہ الامت، رئیس الفقہا، حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو بخاری شریف کے شروع میں لے کر کے آئے، سب سے پہلے حدیث بخاری کی یہی ہے، انما الاعمال بالنیات۔ اس کے بعد تمام حدیثیں، عبادات کی، معاملات کی، سیاست کی، معاشرت کی، معیشت کی، جتنی حدیثیں ہیں دیگر شعبوں کے تعلق سے، بعد میں لائے ہیں۔ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ پہلے اپنی نیتوں کی اصلاح کر لو، اپنے دل کی اصلاح کر لو، اس کے بعد پھر نماز پڑھنا، اس کے بعد پھر روزے رکھنا اور دیگر نیک اعمال کرنا۔ یہ حضرت رئیس الفقہ، حضرت امام بخاری کی فقاہت ہے، یہ حدیث لا کر کے بتانا چاہ رہے ہیں۔ یہ دوسری حدیث تھی۔ تیسری حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح الجامع کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، کہ آدمی کے اسلام کے حسن کی خوبی یہ ہے، ترکہ ما لا یعنی، کہ بیکار اور فضول باتوں سے، بیکار کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے۔ یہ اسلام، آدمی کے اسلام کے حسن کی خوبی ہے۔ یہ تینوں حدیثیں اپنے اندر بڑی ہی جامعیت رکھتی ہیں۔ پورا اسلام اور اسلامی تعلیمات انہی تینوں حدیثوں کے ارد گرد گھومتی ہیں۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ علماء کرام فرماتے ہیں۔
آج کے اس خطبہ جمعہ میں پہلی حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے اس کے تعلق سے میں چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہ رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے جسم میں گوشت کا ایک چھوٹا سا لوتھڑا ہے، اگر وہ لوتھڑا صحیح سالم ہوگا تو تمہارا پورا بدن انسانی صحیح سالم ہوگا. یہ قلب، یہ دل، یہ جسم کا بادشاہ ہے، اور جب بادشاہ صحیح ہوگا تو اس کی پوری رعایا، اس کے ہاتھ، اس کے پیر، اس کی زبان، اس کی آنکھ، اس کے کان، اس کے ناک، سب صحیح سالم ہوں گے. اور اگر یہ جسم کا یہ بادشاہ اگر یہ بگڑ گیا، بادشاہ بگڑ جائے، تو اس کی پوری رعایا، اس کی زبان اس کے قابو میں نہیں رہے گی. وہ زبان سے اول پھول بکے گا، جھوٹ بولے گا، کسی کو اوپر تہمت لگائے گا، کسی کی غیبت کرے گا، چغلی کرے گا، اس کی آنکھیں محرمات کو دیکھیں گی، اس کے کان برائیوں کو، غیبت اور چغلیوں کو سنیں گے، اور اس کے ہاتھ کسی کو کے اوپر اٹھیں گے، ظلم کریں گے، اس کے پیر کسی گناہ کی طرف چل کر کے جائیں گے. اگر دل یہ بادشاہ جسم کا اگر یہ ٹھیک اور سالم نہیں رہے گا، یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا، تو جسم کے تمام اعضاء آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے، آدمی کے بس سے باہر ہو جائیں گے. لہذا اپنے دلوں کی اصلاح کی ضرورت ہے. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنے اس دل کی نگرانی کرتے رہیں. دل ٹھیک کیسے ہوتا ہے؟ ایک صحیح اور سالم دل کسے کہتے ہیں؟ وہ دل جس دل کے اندر، جو دل نور ایمان سے منور ہو جائے، جس دل کے اندر نور عرفان اور نور یقین آ جائے، اور پھر اس کے جسم کے تمام اعضاء سے نیک اعمال، اعمال صالحہ، اخلاق حمیدہ اور احوال جمیلہ ظاہر ہونے لگے، تو سمجھ جاؤ کہ دل ہمارا ٹھیک ہے. لہذا میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اس دل کی ہمیشہ اصلاح کرتے رہیں، ہمیشہ اس دل کی نگرانی کرتے رہیں، ورنہ یہ دل کبھی بھی بے وفائی کر سکتا ہے، یہ دل کبھی بھی بدل سکتا ہے. اور قلب کا معنی ہی ہے بدلنے کے، الٹنے پلٹنے کے. یہ دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، اور اللہ تعالیٰ جب چاہتا اس کو الٹتا پلٹتا رہتا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے دل کے اندر کفر و شرک، بدعات و خرافات، اور شکوک و شبہات اور نفاق کی برائیاں پنپنے لگیں، جنم لینے لگیں. کہیں ایسا نہ ہو. لہذا ہر وقت اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ، ہمارے دلوں کو اپنے دین حق پر ثابت قدم رکھ. اور یہی وجہ ہے کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا فرمایا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کہ اے دلوں کے الٹنے پلٹنے والے، اے دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو اپنے دین حق پر ثابت قدم رکھ. یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر کیا کرتے تھے، اکثر مانگا کرتے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ جتنے بھی انبیاء کرام امم کی طرف مبعوث کیے گئے، اپنی امتوں کی طرف بھیجے گئے، تمام انبیاء نے لوگوں کے دلوں پر بڑی محنت کی. ان کی دعوت و تبلیغ اور ان کی اصلاح کا نقطہ اصلی یہی دل تھا. انہوں نے دل کے اوپر بڑی محنت، وہ جانتے تھے کہ اگر یہ دل صحیح ہو گیا تو پورا بدن انسانی صحیح ہو جائے گا، پورا کا پورا انسان کا کردار اور انسان کی پوری سیرت اور پوری زندگی سمر جائے گی اگر یہ دل کنٹرول میں آ گیا انسان کے دل. اللہ تعالیٰ نے دل کو ایسا بنایا ہے کہ اگر یہ دل آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے تو پھر آدمی آدمی نہیں رہتا، آدمی سے جانور بن جاتا ہے. یہ دل ایسی چیز ہے، یہ دل ایمان کا پاور بینک ہے. لہذا ایمان کی چارجنگ ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے، شرکیات سے دور رہنا چاہیے، بدعات و خرافات سے دور رہنا چاہیے، اور منکرات سے دور رہنا چاہیے. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ اسلام کے تمام احکام، اسلام کی تمام عبادات کا تعلق اسی دل سے ہے. توحید، کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کہاں سے ہوتی ہے؟ ایک مسلمان بننے کے لیے، اسلام کے اندر داخل ہونے کے لیے آدمی کو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی تصدیق ضروری ہے، اور یہ تصدیق دل سے ہوتی ہے. صحیح بخاری کے اندر
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن وہ کون خوش نصیب ہوگا جو آپ کی شفاعت کا حقدار ہوگا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، مجھے معلوم تھا کہ تم سے پہلے یہ سوال کوئی دوسرا نہیں کرے گا، کوئی اور نہیں کرے گا، اس لیے کہ جو میں نے حدیث کے اوپر تمہاری حرص، تمہاری رغبت اور تمہاری توجہ جو دیکھی ہے، تو سنو کل قیامت کے دن میری شفاعت کے دائرے میں وہ شخص آئے گا، وہ خوش نصیب ہوگا، من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه او نفسه، کہ جو شخص لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اپنے دل کو خالص کرتے ہوئے۔ دیکھ رہے ہو، کلمہ توحید کا اگر آدمی صرف زبان سے اقرار کرتا ہے تو وہ مسلمان نہیں ہے، دل سے تصدیق ضروری ہے، بغیر دل کے تصدیق کے کوئی آدمی اسلام کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ تو کلمہ توحید جو ایک مسلمان بننے کے لیے ضروری ہے، اس کی تصدیق کہاں سے ہو رہی ہے؟ اسی دل سے ہو رہی ہے۔ اور اسلام کا جو دوسرا رکن ہے نماز، آپ کو معلوم ہے کہ نماز کی روح خشوع اور خضوع ہے، اور خشوع اور خضوع کہاں رہتا ہے، کدھر رہتا ہے خشوع اور خضوع؟ اللہ تعالی نے فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، کہ مومن کامیاب ہو گئے۔ کیوں؟ الذين هم في صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع برتتے ہیں۔ خشوع اور خضوع کہاں ہوتا ہے؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خشوع کی تفسیر کرتے ہوئے کہا کہ آدمی اس طرح نماز پڑھے کہ اس کا دل ساکن رہے، اس کے اعضا ساکن رہے، اس کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو، اس طرح سے وہ نماز کے لیے کھڑا ہو۔ تو خشوع اور خضوع یہ دل کے اندر ہوتا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ نماز کی روح خشوع ہے، اور خشوع یہ دل کے اندر ہوتا ہے، لہذا نماز کا تعلق بھی دل سے ہے۔ تیسرا رکن اسلام کا زکوٰۃ، اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا خذ من اموالهم صدقہ تطہرهم وتزکیهم بها، کہ آپ مالداروں سے ان کے مالوں کی زکوٰۃ لیجئے، اس میں انہی کا فائدہ ہے۔ تطہرهم وتزکیهم بها، یہ زکوٰۃ، یہ صدقہ و خیرات ان کے مالوں کو پاک کر دے گی، ان کے دلوں کو پاک کر دے گی۔ آدمی مال نہیں نکالتا ہے جب تک کہ اس کا دل گوارا نہ کرے، کوئی آدمی ایسے ہی پیسہ نکال کر دے دیتا ہے، اپنی دولت کو ایسے ہی خرچ کر دیتا ہے، گویا دولت اور مال میں صدقات و زکوٰۃ کا نکالنا اس کے دل کی پرمیشن کے ساتھ ہے۔ اگر دل گوارا نہ کرے تو کوئی آدمی زکوٰۃ نہیں نکال سکتا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے، آپ نے کبھی زکوٰۃ نہیں دی۔ جانتے ہو کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے پاس مال بچتا ہی نہیں تھا، جو بھی مال جہاں سے آتا فوراً اسے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے تھے۔ لیکن آج ہمارا یہ حال ہے کہ ہم دولت کو خوب سینت سینت کر کر رکھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی زکوٰۃ نہیں دی، اور زکوٰۃ کے لیے دو چیزیں شرط ہیں، ایک نصاب کو پہنچنا، جو مال جو دولت آپ کے پاس ہے وہ نصاب کو پہنچ جائے، اور دوسرے اس پر حولان حول گزرا ہو، پورا ایک سال گزر چکا ہو، تب اس میں زکوٰۃ فرض ہے۔ تو زکوٰۃ کا مقصد بھی تطہیر قلب اور تطہیر مال ہے، تزکیہ نفوس ہے، دلوں کی پاکی ہے۔ چوتھا رکن روزہ، روزے کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ پچھلے امتوں پر، پچھلے لوگوں کے اوپر فرض کیے گئے تھے۔ مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے۔ اب ذرا بتاؤ کہ تقوی کدھر رہتا ہے، تقوی کا محل کہاں ہے، تقوی کدھر رہتا ہے؟ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی روایت میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تجسسوا ولا تناجشوا وكونوا عباد الله اخوانا. اے لوگو تم ایک دوسرے سے حسد نہ کرو، ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو، ایک دوسرے کے تجسس نہ کرو، جاسوسی مت کرو، ایک دوسرے کے ٹوہ میں نہ پڑو، اور تم اپنے ایک مسلمان بھائی کے سودے کے اوپر سودا مت کرو. کوئی مسلمان کوئی سودا کر رہا ہے تو جب تک اس کا معاملہ ختم نہ ہو جائے تو تم سودے کے لیے آگے مت بڑھو، اور اللہ کے بندے بن کر کے مومن بھائی بن جاؤ. مسلم مسلم کا بھائی ہے تو کوئی مسلمان کسی مسلمان کے اوپر ظلم نہ کرے، کوئی مسلمان کسی مسلمان کی تحقیر نہ کرے، اس کی تذلیل نہ کرے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، تقویٰ ہونا تقویٰ ہونا تقویٰ ہونا، سنو تقویٰ یہاں ہے، تقویٰ یہاں ہے، تقویٰ یہاں ہے. آپ نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا. تقویٰ یہ دل کے اندر ہوتا ہے، تو روزے کا مقصد تقویٰ ہے اور تقویٰ یہ دل کے اندر ہوتا ہے، لہذا روزے کا تعلق بھی قلب سے ہے، دل سے ہے. اسلام کا پانچواں رکن حج. حج کا مقصد کیا ہے؟ حج کا مقصد اللہ تعالی نے سورہ حج کے اندر ارشاد فرمایا، وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، کہ جو اللہ کے شعائر کی تعظیم کرتا ہے، جو خانہ کعبہ کی تعظیم کرتا ہے، صفا اور مروہ کی تعظیم کرتا ہے، جو شعائر اللہ ہے ان کی تعظیم کرتا ہے، فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، تو یہ تعظیم اس کے دل کے تقوی کی دلیل ہے، یہ تعظیم اس کے دل کے تقوی کی دلیل ہے. تو حج کا مقصد بھی تقوی ہے، اور تقوی دل کے اندر بھی رہتا ہے. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ جب آدمی طواف شروع کرتا ہے خانہ کعبہ کا، تو وہ اس طرح کھڑا ہوتا ہے کہ اس کا بایاں سائڈ جس طرف یہ دل ہوتا ہے وہ خانہ کعبہ کے قریب ہوتا ہے، اور اسی کا حکم دیا گیا ہے. خانہ حجر اسود جہاں پر ہے، جو لوگ حج کرنے گئے اور جنہوں نے حج کیا ہے، عمرہ کیا ہے، وہ جانتے ہیں کہ جب آدمی طواف کا آغاز کرتا ہے تو اس طرح سے کھڑا ہوتا ہے کہ اس کا دل، اس کا بایاں سائڈ خانہ کعبہ کے قریب ہوتا ہے، اس طرح کھڑا ہوتا ہے، اور اسی کا حکم دیا گیا ہے. ورنہ یہ کہا جاتا کہ تم اپنے داہنے سائڈ کھڑے ہو کر کے تم الٹا طواف کرو، مگر اس دل، جو دل ہے، اس کو خانہ کعبہ کے قریب رکھا گیا ہے تاکہ یہ دل خانہ کعبہ سے قریب ہو جائے، اور خانہ کعبہ سے جو روحانی شعائیں نکلتی ہیں وہ دل کے اندر ڈائریکٹ اثر انداز ہوں، ڈائریکٹ جو ہے دل کے اندر داخل ہو جائے. یہ حکمت ہے طواف کے. تو حج کا تعلق بھی دل سے ہے. اس کے علاوہ ایک اور عبادت ہے قربانی. قربانی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالی نے فرمایا، لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالَهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، کہ اللہ تعالی کو تمہارے قربانیوں کے گوشت پوشت کی ضرورت نہیں ہے، قربانیوں کا گوشت اور اس کا خون اللہ کو نہیں پہنچتا ہے. وَلَكِن يَنَالَهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، اللہ کو تمہارے دلوں کا تقویٰ پہنچتا ہے، یہ چیز اللہ کو پہنچتی ہے. دل، ہمارے دل میں کیا ہے؟ ہمارے دل کے حسین جذبات اللہ تعالیٰ کو پہنچتے ہیں. ورنہ قربانی کرنے سے، گوشت اور جانور ذبح کرنے سے اللہ کو کیا ملتا ہے؟ اللہ یہ دیکھنا چاہ رہا ہے کہ بندہ اپنے اس مال کو میرے راستے میں خرچ کر رہا ہے خوشی سے کہ نہیں. یہ اللہ کو مطلوب ہے، دلوں کا تقویٰ. تو اسلام کے تمام احکام، تمام عبادات اور تمام شعبوں کا تعلق اس دل سے ہے. اور جانتے ہو شیطان دھاوا کہاں بولتا ہے؟ اسی دل کے اوپر دھاوا بولتا ہے، اسی سینٹر اور اسی کیپیٹل کے اوپر، کہ اگر راجدھانی کے اوپر قبضہ کر لیا تو پورے بدن انسانی کے اوپر قبضہ کر لے گا، پورے ملک کے اوپر قبضہ کر لے گا اگر کوئی آدمی راجدھانی کے اوپر قبضہ کر لے. شیطان کی یہی کوشش ہوتی ہے، اس کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم کس طرح سے انسان کے دل کے اوپر اٹیک کریں اور اس کے دل کو اپنے کنٹرول میں لے لیں. اور یہی وجہ ہے کہ جنت اور جہنم کا فیصلہ بھی اسی دل کے اوپر ہوگا.
جی جنت اور جہنم کا فیصلہ بھی اسی دل کے اوپر ہوگا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ بیان کرتے ہوئے فرمایا, انہوں نے ایک دعا کی, وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ يَوْمَ لَا يَنفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار, اے بار الہ, تو اس دن جس دن لوگوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا اس دن مجھے ذلیل اور رسوا نہ کر, وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ, اس دن مجھے ذلیل اور رسوا نہ کرنا, يَوْمَ لَا يَنفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ بنون, جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گا. آج دنیا میں لوگ مال کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اولاد کی تربیت صحیح طریقے سے نہیں کر رہے ہیں, اولاد کی محبت میں اتنا بگڑ چکے ہیں کہ اولاد ان کی نماز نہیں پڑھتی, مسجد میں نہیں آتی, اولاد جو کچھ کرے وہ اس پر خاموش رہتے ہیں, اس پر اس کی نکیر نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے مال اور اولاد کا حوالہ دے کر کے کہا کہ آج تم اپنے اولاد کی محبت میں اس قدر غافل ہو چکے ہو کہ تمہیں دنیا اور آخرت کی ذرا بھی فکر نہیں ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون, اس دن نہ تمہارا مال کام آئے گا نہ تمہاری اولاد کام آئے گی. کام کیا آئے گا اس دن؟ کامیاب کون ہوگا؟ الا من اتى الله بقلب سلیم. اس دن کامیاب وہی شخص ہوگا جو اللہ کے حضور قلب سلیم لے کر کے آئے گا. قلب سلیم, ایسا دل جو کفر و شرک سے پاک ہو, جو گناہوں اور خطاؤں کی لغزشوں سے پاک ہو, جس دل کے اندر نفاق نہ ہو, جس دل کے اندر برائیاں موجود نہ ہو. تو جنت اور جہنم کا فیصلہ بھی اسی دل کے اوپر ہوگا. لہذا ہمیں اپنے دل کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے, اپنے اس دل کی نگرانی کرنے کی ضرورت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی طرح کے دلوں کا ذکر فرمایا ہے. کچھ دل تو ایسے ہوتے ہیں جو سخت ہوتے ہیں, کچھ دل ایسے ہوتے ہیں جو زنگ آلود ہوتے ہیں, اور جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو حق بات سمجھ میں نہیں آتی, جن کے دلوں کے اوپر زنگ لگ چکا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو حق بات سمجھ میں نہیں آتی, ان کو آپ کہتے رہے کہ نماز پڑھو, ان کو آپ کہتے رہے کہ مسجد میں آؤ, جمعے کی دنوں پوری مسجد بھری رہے گی لیکن ابھی عصر کی نماز میں چار صف پانچ صف نظر آئے گی. بقیہ یہ کس دنیا میں چلے جاتے ہیں کچھ پتا نہیں ہے, یہ آسمان ان کو اچک لیتا ہے یا پرندے ان کو اچک لیتے ہیں, اللہ ہی بہتر جانے. اللہ نے کہا جن کے دلوں میں زنگ لگ چکے ہیں ان کو حق بات سمجھ میں نہیں آتی. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, جن کے دلوں پر ان کے برے اعمال کا زنگ لگ چکا ہے. اور صحیح بخاری کے اندر حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن بندہ جب گناہ کرتا ہے, کانت نقطۃ سوداء فی قلبی, تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے. فإن تاب ونزع واستغفر, اگر وہ توبہ کرتا ہے, اللہ سے ڈر جاتا ہے, واستغفر, اور اللہ سے استغفار کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس سیاہ نقطے کو اس دھبے کو مٹا دیتا ہے. لیکن اگر ڈھیٹ بن کر کے اسی کے اوپر وہ ڈٹا رہتا ہے, اور بجائے توبہ کے, بجائے اللہ کے خوف کے, اور بجائے استغفار کے وہ گناہ پہ گناہ کرتا چلا جاتا ہے, تو اس سیاہ نقطے کا پورے دل پر چھا جاتا ہے. اور یہی وہ رین ہیں, کلا بل ران علی قلوبہم, جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے. اور کچھ دل تو ایسے ہیں جو اللہ کے ہاں مقبول دل ہیں, جو اللہ کا نام سن کر کے لرز جاتے ہیں, کپ کپاہٹ ان کے دلوں پہ طاری ہو جاتی ہے. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته زادتهم ایمانا. کچھ دل ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کا نام سن کر کے لرز جاتے ہیں. یہ اللہ کا نام ایسا ہے کہ اگر اس نام کو ایک سیکنڈ کے لیے دنیا سے نکال دیا جائے تو اگلے لمحے اس دنیا کے وقت کی کوئی گارنٹی نہیں لی جا سکتی. اللہ کا نام ایسا ہے, مومنین وہ ہیں جو اللہ کے نام کو سن کر کے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, ان کے دل لرز جاتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آیَاتُهُ, اور جب اللہ کی آیات ان کی نشانیاں ان کے اوپر بیان کی جاتی ہیں, پڑھی جاتی ہیں, زادتہم ایمانا, تو ان کے ایمان کے اندر اضافہ ہو جاتا, زیادتی ہو جاتی, بڑھ جاتا ہے. اور کچھ دل تو ایسے ہیں
جو اللہ سے غافل ہیں انہیں اللہ کی یاد نہیں آتی، اور ایسے دل کل قیامت کے دن خاسر اور ناکام و نامراد ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا اِنَّا ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ حقیقت یہ ہے کہ کچھ جنات اور کچھ انسان ایسے ہیں جن کو ہم نے جہنم کے لیے پیدا کیا ہے۔ اِنَّا ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ بہت سے، کچھ نہیں بہت سے، کثیرم من الجن بہت سے جنات اور انسان ایسے ہیں جن کو ہم نے کس کے لیے پیدا کیا ہے؟ جہنم کے لیے پیدا کیا ہے۔ لَهُمْ قُلُونَ لَا يَفْتَقُونَ بِهَا ان کے پاس دل تو ہیں مگر وہ سوچتے نہیں ہیں، غور و فکر نہیں کرتے ہیں۔ وَلَهُمْ آعیونٌ ان کے پاس آنکھیں ہیں لَا يُبْصِرُونَ بِهَا مگر ان آنکھوں سے وہ دیکھتے نہیں ہیں، بصارت تو ہے مگر بصیرت نہیں ہے۔ وَلَهُمْ آذَانٌ کان ہیں مگر سنتے نہیں، جمعے کے دن سنتے ہیں مگر مسجد سے باہر نکلتے ہی وہ بھول جاتے ہیں۔ لَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا ان کے پاس کان ہیں مگر سنتے نہیں ہیں۔ أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ ایسے لوگ، یہ میں نہیں کہہ رہا، اللہ فرما رہا ہے أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ ایسے لوگ جانور ہیں، جانور ہیں۔ اور آگے فرمایا بَلْ هُمْ أَضَلُّ بلکہ ان سے بھی بدتر ہیں، یہ اللہ فرما رہا ہے کہ ایسے لوگ جن کے پاس دل ہیں مگر سوچتے نہیں، جن کے پاس آنکھیں ہیں مگر دیکھتے نہیں، جن کے پاس کان ہیں مگر سنتے نہیں، ایسے لوگ جو اللہ کی آیتوں میں غور و فکر نہیں کرتے، جن کے دل اللہ کا نام سن کر کے، ان کی آیتیں سن کر کے لرستے نہیں، اللہ کا خوف نہیں پیدا ہوتا، ایسے لوگ جانور ہیں بلکہ ان سے بھی بدتر ہیں۔ غور کیجئے آج ہم کس مقام پر کھڑے ہیں، ہم رونا روتے ہیں، ہمارے اوپر چاروں طرف سے مصیبتیں، پریشانیاں، بیماریاں، وبائیں، بلائیں آ رہی ہیں، ہماری انہی کالی کرتوت کا نتیجہ ہے، ہمارے دلوں کے اوپر زنگ لگ چکا ہے۔ ہم خود نماز تو پڑھتے ہیں مگر گھر کے اندر بیوی موجود ہے، گھر کے اندر بیٹیاں موجود ہیں، گھر کے اندر بیٹے موجود ہیں، گھر کے اندر اور دیگر افراد ہیں، وہ نماز پڑھیں نہ پڑھیں، وہ دیگر نیک عمل کریں نہ کریں، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ کل قیامت کے دن آپ کو معلوم ہے کہ ایک شخص کے بارے میں یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ جنت میں جائے، وہ جنت میں جانے لگے گا، ایک طرح سے اس کی بیوی آئے گی کہے گی اللہ یہ دنیا میں میرا شوہر تھا، یہ خود تو نماز پڑھتا تھا مگر مجھے نماز پڑھنے کی کبھی تاکید نہیں کی، کبھی میرے اوپر سختی نہیں کی۔ بیٹا آئے گا کہے گا اللہ دنیا میں میرا باپ تھا، خود تو بڑا نمازی تھا، پنج وقتہ نماز پڑھتا تھا مگر مجھے کبھی نماز پڑھنے کی تاکید نہیں کی، تلقین نہیں کی، میرے اوپر سختی نہیں کی۔ اور دیگر اس کے ماتحت لوگ آئیں گے، اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، خبردار تم میں سے ہر شخص نگران ہے، اپنی دل کی بھی نگرانی کرے، اپنے گھر کی بھی نگرانی کرے، اور کل قیامت کے دن اپنی اس نگرانی کے تعلق سے اس کو، اس سے سوال کیا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا۔ لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنے دل کی اصلاح کے ساتھ ساتھ، اپنے دل کی نگرانی کے ساتھ ساتھ اپنے گھر کی بھی نگرانی کرتے رہیں۔ ہمارے بچے، ہمارے بیٹیاں، ہمارے بیٹے، ہمارے بھائی، گھر کے دیگر افراد جو نماز نہیں پڑھتے، جو دیگر نیک اعمال نہیں کرتے، جو برائیوں کی طرف موبائل لے کر کے دن بھر واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام اور ٹویٹر اور نہ جانے کیا کیا، موبائل کے پیچھے اس اسکرین کے اوپر نہ جانے ان کو کیا ملتا ہے، جب دیکھو تو ان کی انگلیاں موبائل کے شیشے کے اوپر جو ہے چلتی رہتی ہیں، کھیلتی رہتی ہیں، کیا ملتا ہے، آنکھیں خراب ہوتی ہیں۔ قرآن پڑھو، کوئی کتاب پڑھو، اس سے آپ کے اس دل کو چارجنگ ملتی رہے گی، آپ کے ایمان کو چارجنگ ملتی رہے گی۔ اور موبائل کی طرف آپ جاؤ گے، جوالات کی طرف جاؤ گے، سوشل میڈیا پہ جاؤ گے، تو وہاں تمام طرح کی برائیاں، فحش اور انیاں تصویریں ملیں گی آپ کو، جس سے آپ کے جنسی جذبات بنیں گے ختم۔ لہذا اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کے دلوں کی اصلاح فرمائے۔ اے اللہ ہمارے
دلوں کو اپنے دین حق پر ثابت قدم رکھ. اے اللہ ہمیں اپنے دل کے ٹیڑھپن سے محفوظ فرما. اے اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ. اور اے اللہ جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.